علیکم. السلام علیکم ناظرین، ڈسکور کشمیر کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان لکی مان. آج جو ہمارا سفر ہے وہ لیپا ویلی کی طرف ہے اور ہم سائیں میٹھا بابا سرکار کے دربار پہ حاضری لگانے جا رہے ہیں اور ان کے عرس مبارک آئی 22 نومبر ہے. اور آج سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج ہم جو جا رہے ہیں ویران گاڑی لے کے جا رہے ہیں اور یہاں 4x4 گاڑی بھی بڑی بمشکل چین لگا کے یہاں پہ جایا لے کے جایا کرتے تھے اکثر. اور یہ پہلا میرے خیال میں پہلا سال ہے جہاں پہ اب روڈ جو ہے وہ پکی ہے. اور اس چیز کے جو اصل مبارکباد کے مستحق ہیں وہ ہیں نواز شریف، نون لیگ کی پارٹی نواز شریف، راجہ فاروق حیدر خان اور ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر صاحب جو ہے اس چیز کے مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے اس روڈ کو پکا کیا. بے شک وہ اس وقت اقتدار میں نہیں ہے لیکن ان کا نام زندہ ہے کیونکہ انہوں نے کام کیا ہے، اسی وجہ سے ان کا نام زندہ ہے. تو ہمارے کام کرنے کا مقصد بھی یہی ہے، ہمیں بھی کوئی ہاتھ لالچ تو نہیں ہے لیکن کام کرنے کا مقصد ہمارا بھی یہی ہے کہ ہمارا نام بھی اسی طرح زندہ رہے گا. تو دیکھتے رہیں ڈسکور کشمیر، انشاءاللہ آپ کو مزید جو ہے مناظر ہم انشاءاللہ ڈسکور کشمیر کی سکرین سے آپ کو دکھاتے رہیں. دوستوں آج کا سفر ہمارا اتنا ہی تھا، مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہے ڈسکور کشمیر. اور ایک بار پھر میں یہی کہوں گا کہ ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر باسی صاحب مبارکباد کے مستحق ہیں.